Nizami Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang di saat alaihi rahmatullahi wabarakatuh kalam ke dua tiga syair saya pesan kerana apa yang saya samaan permain. Barangkali risalah atau hal risalah macam kerbau depan pada Allah Muhsalia. Sejana mula dengan wala di sejana mula dengan kamar kehidupan Muhsalia. Salatu salam alaihi ya Rasulullah sallallahu Hosho khirat ata kiya aaj khudi Oh, dear.
خودی دکھا دیا جام شراب بے خودی جب سے مجھے پلا دیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. حضرات محترم، ہمارا اس عظیم ذات گرامی کے چہرے کی زیارت کر رہے ہیں جو ذات تعارف کی محتاج نہیں. الحمدللہ اس عظیم بارگاہ کے یہ شہزادے ہیں جسے زمانہ مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمرانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یاد کرتا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ صبح قیامت تک یاد کرتا رہے گا، جس کا نام ہماری طاقت ہے، جس کا نام ہماری شہرت ہے، جس کے نام سے ہمیں زندگی ملتی ہے. اسی عظیم ذات، اسی عظیم بارگاہ کے چشم چراغ ہمارے اور آپ کے بیچ تشریف فرما ہیں. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، عجب باد بہاری ہیں مدینہ سے کچھوچھا تک، عجب باد بہاری ہیں مدینہ سے کچھوچھا تک، مسلسل فضل باری ہیں مدینہ سے کچھوچھا تک، مسلسل فضل باری ہیں مدینہ سے کچھوچھا تک. اور کبھی سمنا کبھی بغداد بنگالا کبھی دہلی، کبھی سمنا کبھی بغداد بنگالا کبھی دہلی، انوکھا فیض جاری ہے مدینہ سے کچھوچھا تک، انوکھا فیض جاری ہے مدینہ سے کچھوچھا تک. اور کہیں چیلا کے جلوے ہیں کہیں اجمیر کی خوشبو، کہیں چیلا کے جلوے ہیں کہیں اجمیر کی خوشبو، یہ کیسی طرح داری ہے مدینہ سے کچھوچھا تک، یہ کیسی طرح داری ہے مدینہ سے کچھوچھا تک. اور مدینہ ہو کچھوچھا ہو، کچھوچھا ہو مدینہ ہو، مدینہ ہو کچھوچھا ہو، کچھوچھا ہو مدینہ ہو، تمنا بس ہماری ہے مدینہ سے کچھوچھا تک، تمنا بس ہماری ہے مدینہ سے کچھوچھا تک. اب بلا کسی تاخیر کے میں بسن ادب و احترام حضور والا کی بارگاہ میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ حضور اپنے خطاب نایاب سے ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں. آئیے حضرت کا استقبال نعرے تکبیر اور نعرے رسالت سے کریں. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، غازی اسلام، نعرے تکبیر، نعرے رسالت.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المقيم المبين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بأيده أيدنا بعمل أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا. بارگاہ رسالت کے درود پاک کا نذرانا پیش کر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ائے دینا و شفیع نا و حبیب نا مولانا محمد و علی محمد مبارک و صلی اللہ و سلام علی کے یا رسول اللہ. ایک مرتبہ اور ہدیۃ درود پیش کر نبی اور علی نبی پر ایک مرتبہ اور بابا سے بولا اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. دن میں آج دو شنبہ ہے اور جگہ میں کو سنبا محبتوں کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں. یہ بڑی بات ہے کہ مارکیٹ میں دن میں ضرورت کے ساتھ بیٹھے تھے, رات میں محبت کے ساتھ بیٹھے ہیں. یہ ضرورت کی جگہ ہے اور ضرورت کی جگہ میں محبت ہو تو بڑی بات ہے. میری نظر پڑی نور اعلی نور اعلی نور, تو میں نے کہا اسی آیت کی تلاوت ہوگی. یعنی موضوع بھی مارکیٹ سے مل رہا ہے. دل چاہ رہا ہے کہ اپنی آواز میں چند شعر پیش کر دوں اور اپنے مشہور نعت کے وہ چند اشعار جو میں نے مدینے میں کہنے کی کوشش کی مگر نہیں کہہ سکا, لوگ وہ پیش کرتے ہیں جو انہوں نے کہا. میں وہ پڑھوں گا جو میں نہیں کہہ پایا. بڑی کوشش کی سنہری جالیوں کے سامنے کہ میں بھی کچھ شاعری کروں. دو سال پہلے جب میں گیا تھا عمرے پہ مگر میں نہیں کہہ سکا.
اور جب مدینے سے باہر نکلا تو یہ چند شیر ہو گئے. تو میں وہ سنانا جا رہا ہوں جو گنبد خضرا کے سامنے نہیں کہہ سکا. ہے نا عجیب بات. موسم گرم ہے مگر اللہ کا کرم ہے. تو چند شیر حاضر ہے. جیسے ہی مدینہ چھوڑا اور مدینہ چھوڑنے کا ایک احساس دل میں تھا اور جو مایوسی جو فرسٹریشن آپ سب واقف ہیں جو جنہوں نے مدینہ چھوڑا ہے وہ سچے جذبات احساسات چند شیروں میں حاضر ہیں. میرے تصورات تے بچوتا تو میرے دل میں چھاؤں میں تھوڑے سے لمحات گزارو تو پتہ چل جائے گا کہ
ایک محتاج کائنات مختار کائنات کی بارگاہ میں ہے. سبز گنبد کے نظارے تھے منور دل، سبز گنبد کے نظارے تھے منور دل، سبز گنبد کے نظارے